learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-कसस आयत 31। व अन अल की असाका, और ये कि अपनी लाठी फेंक दो। फलम्मा रआहा, तो जब उसने उसे देखा, तहतज़्ज़ु के वो हरकत कर रही है, कअन्नहा जानुन, गोया के वो सांप है। वल्ला मुदबिरन, तो पीठ फेर कर भागा। वलम युअक्किब, और पीछे नहीं मुड़ा। या मूसा अकबिल, ए मूसा आगे आओ। वला तखफ, और खौफ न खाओ। इन्नका मिनल आमिनीन, यकीनन तुम अमन वालों में से हो। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि ए मूसा, तुम्हारे हाथ में जो लकड़ी है उसे ज़मीन पर रख दो। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने असा को ज़मीन पर डाला तो वह फ़ौरन ही एक बड़ा नर सांप बन गया। मूसा अलैहिस्सलाम ने सांप को तेज़ी से बल खाते देखा तो भाग खड़े हुए और ऐसे भागे कि पीछे मुड़कर भी ना देखा। ऐसी दहशतनाक कैफियत इंसानों पर तारी हो जाया करती है। फिर अल्लाह ताला ने पुकारा, ए मूसा, कहाँ भाग कर जा रहे हो? सामने आओ, तुम अमन और सलामती से रहोगे। मूसा अलैहिस्सलाम दिल मजबूत करके वापस तशरीफ़ ले गए। ये मौजज़ा था जो मूसा अलैहिस्सलाम को फ़िरौन के पास जाने से कबल मुशाहिदा करवाया गया ताकि कामिल यकीन और जुर्रत के साथ फ़िरौन के पास जाएं। उस लुक यदा का, दाखिल कर हाथ अपना, फ़ी जैबी का, अपने गिरेबान में, तखरुज बैदा, वो निकलेगा सफ़ेद चमकता हुआ, मिन गैरि सूइन, बग़ैर किसी ऐब के। मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने एक और मुआज़े का मुशाहिदा करवाया। हुक्म दिया कि अपना हाथ गिरेबान में डालो, वो सफ़ेद चमकता हुआ निकलेगा, यानी बेऐब, जिसमें बर्स के सफ़ेद दाग नहीं होंगे। ये दूसरा मुआज़ा था जिसका मुशाहिदा करवाया गया ताकि फ़िरौन के दरबार में यकीन के साथ दिखाया जा सके। वज़मुम, और मिला ले, इलई का जनाह का, अपनी तरफ बाजू अपना, मिनर रहबी, खौफ से। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम को खौफ और डर से बचने के लिए हुक्म दिया कि अपने बाजुओं को अपने साथ लगा लें। यानी जब कभी लाठी के सांप बन जाने से तुम्हारे दिल में खौफ पैदा हो तो अपना बाजू अपने बदन से मिला लिया करो। तुम्हारा सब खौफ जाता रहेगा और तुम अपने अंदर कुव्वत और जुर्रत महसूस करने लगोगे, या ऐसा करने से हाथ दोबारा अपनी हालत में नजर आएगा। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि हर डरने वाला जब अपने सीने पर हाथ रख लेता है तो उसका डर ज़ाइल हो जाता है। हाफिज इब्ने कसीर रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम की इक्तदा में जो भी घबराहट के मौके पर अपने दिल पर हाथ रखेगा उसका खौफ दूर हो जाएगा और वो हल्का हो जाएगा इंशाअल्लाह। फज़ानी का बुरहानानी मिन रब्बी का, सो ये तुम्हारे रब की तरफ से दो दलीलें हैं। इला फ़िरऔन व मलाइही, फ़िरऔन और उसके सरदारों के लिए। इन्नहुम कानू कौमन फासिकीन, यकीनन वो बड़े नाफरमान लोग हैं। यानी ये दो मोजज़ात, असा का सांप बन जाना और हाथ का गिरेबान से बेऐब चमकते हुए चांद की तरह निकलना, अल्लाह ताला की तरफ से उसकी कुदरत और मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत पर कतई दलाइल है। इन दोनों को लेकर फ़िरौन और उसके सरदारों की तरफ जाओ। वो ऐसे लोग हैं जो अतात नहीं करते और अल्लाह ताला और उसके दीन की मुखालफत करते हैं। कौला रब्बी, उसने कहा, ए मेरे रब, इन्नी कतलतु मिनहुम नफ्सा, यकीनन मैंने उनमें से एक आदमी को कत्ल किया है। फ़अख़ाफ़ु, चुनाचे मैं डरता हूँ, अन यक़्तुलून, कि वो मुझे कत्ल कर देंगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ऐ मेरे रब, मेरे से गैर इरादी तौर पर एक कुब्ती का कत्ल हो गया। मुझे अंदेशा है कि वो जब मुझे देखेंगे तो मार डालेंगे और जिस काम पर आपने मुझे भेजना है वो अधूरा रह जाएगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने रुकावटों का जिक्र किया ताकि अल्लाह ताला मुश्किलात का हल बता दे और आसानियाँ पैदा फरमा दे। व अख़ी हारून, और मेरे भाई हारून को, हुआ अफ़सहु मिन्नी, वो मुझसे ज़्यादा फसीह है, लिसाना, ज़ुबान में। फ़अरसिलहु मइया रिदअन, तो उसे मेरे साथ मददगार के तौर पर भेज दे। युसद्दिकुनी, कि वो मेरी तायीद करे। इन्नी अख़ाफ़ु अन युकज़्ज़िबून, यकीनन मैं डरता हूँ कि वो मुझे झुटलाएंगे। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दरख्वास्त की कि मेरा भाई हारून मेरा मददगार बना दीजिए, और इसका सबब ये बताया कि वो फसाहत और बलागत में मुझसे बढ़कर है, तो उसे मेरे साथ रसूल बना दें। वो मेरी तस्दीक करेगा और लोगों को बताएगा कि मैं सच्चा रसूल हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम ने वजाहत की कि मैं डरता हूँ वो मुझे झुठला देंगे। कौला, फरमाया, सना शुद्दू, अनकरीब हम मजबूत करेंगे, आदूदा का, तेरा बाजू, बी अखी का, तेरे भाई के सरिये, मनज अलूलकुमा सुल्ताना, और हम तुम दोनों को गलबा देंगे। फला यसिलूना इलैकुमा, सो वह तुम दोनों तक ना पहुँच सकेंगे। बी आयातिना, हमारी निशानियों के साथ। अंतुमा, तुम दोनों, वमनित ताबा अकुमा, और जो तुम दोनों की पैरवी करें। अल गालिबून, गालिब होने वाले हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, हम तुम्हारे भाई से तुम्हारे बाजू मजबूत कर देंगे जिसके लिए तुमने नबूवत का सवाल किया है। फरमाया, कौला कद ऊतीता सुअलका या मूसा, फरमाया कि यकीनन जो तुमने मांगा तुझे दे दिया गया ए मूसा। सूरह ताहा 36।
اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دی کہ ہم آپ کی دعوت کو غلبہ اور قوت دیں گے اور آپ کو اپنے دشمن کے مقابلے میں ہیبت عطا کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی وعدہ فرمایا کہ تم اور تمہارے پیروکار غالب ہوں گے، دونوں کو خوشخبری دی کہ دنیا اور آخرت میں غلبہ تمہارا ہوگا۔ اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ، یقیناً ہم مدد کرتے ہیں اپنے رسولوں کی اور ان لوگوں کی جو ایمان لائے، دنیا کی زندگی میں بھی اور جس دن گواہ کھڑے ہوں گے۔ سورہ غافر 51۔ فلما جاءہم موسیٰ بآیاتنا بینات، پھر جب موسیٰ ان کے پاس ہماری کھلی نشانیاں لے کر آیا، قولوا تو انہوں نے کہا، ما ھذا الا سحر، نہیں یہ مگر ایک جادو مفترن گھڑا ہوا، وما سمعنا بھذا، اور نہیں سنا ہم نے اس کے بارے میں، فی آبائنا الاولین، اپنے پہلے باپ دادا میں۔ جب موسیٰ علیہ السلام اپنے رب کے معجزات اور پیغامات کے ساتھ فرعون کے پاس گئے، توحید کے لیے لاجواب کرنے والے دلائل پیش کیے، جب وہ لوگ دلائل کو سمجھ گئے اور معجزات کو بھی پہچان گئے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں، تو انہوں نے بغاوت اور اپنی ضد کی وجہ سے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام جو معجزات لائے ہیں یہ محض گھڑا ہوا جادو ہے، چند کرتب ہیں جو اقتدار پر قبضہ جمانے کے لیے ہیں۔ کہنے لگا، ہم نے پہلے باپ دادا سے تو خالص اللہ تعالیٰ کی عبادت کا ذکر ہی نہیں سنا، ہم نے پہلے لوگوں میں سے کسی شخص کو اس دین پر کبھی دیکھا ہی نہیں۔ فرعون اور اس کے سرداروں کو یہ دعوت نہیں لگی تھی کہ کائنات میں صرف ایک رب ہی عبادت کے لائق ہے۔ مشرکین مکہ نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کہا تھا کہ اس نے تمام معبودوں کو ختم کر کے ایک ہی معبود بنا دیا ہے، یہ تو بڑی عجیب بات ہے۔ وقال موسیٰ، اور موسیٰ نے کہا، ربی اعلم، میرا رب زیادہ جانتا ہے، بمن جاء بالہدی من عنده، اسے جو لایا ہے ہدایت اس کے پاس سے، ومن تکون لہ عاقبۃ الدار، اور اس کو جس کے لیے گھر کا اچھا انجام ہوگا، انہ لا یفلح الظالمون، یقیناً ظالم کامیاب نہیں ہوتے۔ موسیٰ علیہ السلام نے جواب دیا کہ میرے اور آپ سے زیادہ ہدایت کا جاننے والا اللہ تعالیٰ ہے، تو بات تو اسی کی صحیح ہوگی جو اللہ کے پاس سے ہدایت لے آتا ہے اور جس کے لیے آخرت کا اچھا انجام ہو۔ اچھے انجام سے مراد آخرت میں اللہ تعالیٰ کی رضامندی ہے۔ توحید کا اقرار کرنے والے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کام کرنے والے ہی اچھے انجام کے مستحق ہوں گے۔ ظالموں کا انجام خسارہ، بربادی اور ہلاکت ہوتا ہے، انہیں کبھی فلاح نصیب نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، قل اللہ وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين، آپ کہہ دیں کہ اللہ تعالیٰ اور بے شک ہم یا تم میں سے ایک ضرور ہدایت پر ہیں یا کھلی گمراہی میں ہیں۔ سورہ سبا 24۔ اللہ تعالیٰ نے انسان پر یہ ثابت کیا کہ اصل کامیابی آخرت کی کامیابی ہے۔ دنیا کی عارضی کامیابیاں تو مشرکوں اور ظالموں کو بھی نصیب ہو جاتی ہیں، لیکن یہ حقیقی کامیابی نہیں ہے۔ وقال فرعون، اور فرعون نے کہا، یا ایھا الملأ، اے اہل دربار، ما عملت لکم، نہیں جانتا میں تمہارے لیے، من الہ غیری، کوئی الہ اپنے سوا۔ فرعون نے کفر اور سرکشی سے جھوٹا دعویٰ کرتے ہوئے کہا کہ اے سردارو، اگر میرے سوا تمہارا کوئی معبود ہوتا تو مجھے تو ضرور معلوم ہوتا۔ فرمایا، قال لئن اتخذت الہا غیری لاجعلنک من المسجونین، فرعون نے کہا اگر تم نے میرے سوا کسی کو معبود بنایا تو میں ضرور تمہیں قید کیے ہوئے لوگوں میں شامل کر دوں گا۔ سورہ الشعراء 29۔ فَأَوْقِدْ لِي، پس جلاؤ میرے لیے، یا حامنو، اے حامان، الطینی، مٹی پر، فَاجْعَل لِّی صَرْحًا، پھر میرے لیے ایک محل بنوا دو، لَعَلِّی أَطَّلِعُ، شاید کہ میں جھانکوں، إِلَىٰ إِلٰهِ موسیٰ، موسیٰ کے الہ کی طرف، وَإِنِّی لَأَظُنُّهُ مِنَ الْكَاذِبِينَ، اور یقیناً میں ضرور اسے جھوٹوں میں سے سمجھتا ہوں۔ فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کے معبود یعنی اللہ تعالیٰ کا مذاق اڑانے کے لیے حامان کو حکم دیا کہ بلند عمارت بناؤ تاکہ میں موسیٰ کے معبود کو آسمانوں پر جا کر جھانک سکوں۔ معبود کی تحقیق کا یہ عجیب و غریب انداز تسلیم کرنے کے لیے نہیں بلکہ رد کرنے کے لیے تھا۔ فرعون نے لوگوں کو تحقیق کا جھانسا دے کر موسیٰ علیہ السلام کو جھوٹا قرار دے دیا تھا۔ حامان جو تھا وہ فرعون کا وزیر، اس کا مشیر اور معاملات کا انتظام کرنے والا تھا۔ بس تکبرا، اور تکبر کیا، ہوا وجنودہ، اس نے اور اس کے لشکروں نے، فی الارض بغیر الحق، زمین میں ناحق، وظنوا، اور انہوں نے گمان کیا، انہم الینا لا یرجعون، کہ یقیناً وہ ہماری طرف واپس نہیں لوٹائے جائیں گے۔ تکبر سے مراد ہے حق کے بغیر اپنے آپ کو بڑا سمجھنا۔ فرعون اور اس کے لشکروں نے یہ سمجھا تھا کہ لوٹ کر رب کے پاس نہیں جانا، اس لیے انہوں نے تکبر کیا، رسولوں کی دعوت کو اپنے تکبر کی وجہ سے ٹھکرا دیا اور ناحق یہ سمجھتے رہے کہ وہ اور ان کا طریقہ زندگی اعلیٰ اور افضل ہے۔ فَأَخَذْنَاهُ وَجُنُودَهُ، تو ہم نے اسے اور اس کے لشکروں کو پکڑ لیا۔ فَنَبَذْنَاهُمْ فِي الْيَمِّ، پھر ان کو سمندر میں پھینک دیا۔ فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الظَّالِمِينَ، سو آپ دیکھیں ظالموں کا انجام کیسا ہوا۔
اللہ تعالیٰ نے فرعون اور اس کے لشکروں کو ان کے تکبر اور کفر کی وجہ سے سمندر میں ڈبو دیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ غور کریں کہ ظالموں کا کتنا برا انجام ہوا، یہ ان کے اعمال کا وبال تھا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں دنیا اور آخرت کے عذاب میں مبتلا کر دیا۔ بخاری و مسلم کے حوالے سے ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ جب تک چاہتا ہے نافرمان لوگوں کو مہلت دیتا ہے، پھر جب انہیں پکڑتا ہے تو بالکل برباد کر دیتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔